جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول 10 نمبر انصاری ہیرا ایاز الدین بورا گیا ایک نمبر نوٹ کریں جس صاحبان 53 نمبر انصاری مدنی عبد الاحد تیار ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چلو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بھائی